அஸ்ஸலாமு அலைக்கும் வரஹ்மத்துல்லாஹி வபரகாத்து. இன்னல் ஹம்துலில்லாஹ் நஹ்மதுஹு வ நஸ்தயீனுஹு வ யஹ்திஹில்லாஹு ஃபலா முழில்லலஹ் வ மன் யுஸ்லிலு ஃபலா ஹாதியலஹ் வ அஷ்ஹது அன் லா இலாஹ இல்லல்லாஹ் வஹ்தஹு லா ஷரீகலஹ் வ அன்ன முஹம்மதன் அப்துஹு வ ரசூலுஹ். யா அய்யுஹல்லதீன ஆமனு தக்குல்லாஹ ஹக்க துகாதி வ லா தமூதுன்ன இல்லா வ அன்தும் முஸ்லிமூன். யா அய்யுஹன்னாஸு தக்கூ ரப்பக்கும் அல்லதீ ஹலகக்கும் மின் நஃப்ஸின் வாஹிதஹ் வ ஹலக மின்ஹா ஸௌஜஹ வ பத்த மின்ஹுமா ரிஜாலன் கதீரன் வ நிஸாஆ واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار. فاعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وَيُؤْثِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ. ரப்பி ஷஹ்லி சதிரி ஒய்சர் லி அம்ரி வஹலுல் உக்தத்தம் மின் லிஸானி யஃப்கஹு கௌலி. ரப்பி ஸ்தனி இல்மா. சுப்ஹானக லா இல்ம லனா இல்லா மா அல்லம்தனா இன்னக அந்த அலீமுல் ஹகீம். அல்லாஹும்ம ஸல்லி அலா முஹம்மத் வ அலா ஆலி முஹம்மத் கமா ஸல்லைத அலா இப்ராஹிம் வ அலா ஆலி இப்ராஹிம் இன்னக ஹமீதும் மஜீத். அல்லாஹும்ம பாரிக் அலா முஹம்மத் வ அலா ஆலி முஹம்மத் கமா பாரக்த அலா இப்ராஹிம் வ அலா ஆலி இப்ராஹிம் இன்னக ஹமீதும் மஜீத். محترم ناظرین اکرام, میں نے سورہ حشر سورہ نمبر 59 کی آیت نمبر 9 آپ لوگوں کے سامنے پڑھی ہے. اس مناسبت سے آج کی بھی نشست کا موضوع ہے اگر اب بھی نہ جاگے تو. ناظرین اکرام, پچھلی نشست میں ہم نے یہ سنا اور سنتے ہوئے آ رہے ہیں کہ اتحاد و اتفاق کی بڑی اہمیت ہے, اختلاف کرنے کے بڑے نقصانات ہیں. میں نے اخیر میں یہ کہا تھا کہ نظریات کا اختلاف ہو سکتا ہے لیکن اس اختلاف کو ہم شخصیات کے اختلاف میں تبدیل نہ کریں. اسی طریقے سے میں نے یہ بھی مثال دی تھی آپ لوگوں کے سامنے, یہ بات رکھی تھی کہ سلیمان علیہ الصلاۃ والسلام اور داؤد علیہ الصلاۃ والسلام کے درمیان بھی رائے کا اختلاف ہوا تو جسمانی اختلاف میں تبدیل نہیں ہوا, باپ بیٹے کے درمیان بات چیت بند نہیں ہوئی, سلام کلام بند نہیں ہے. آئیے غور کرتے چلیں, آج کے درس میں جاننے کی کوشش کریں گے, اسی سلسلے کو ہم آگے بڑھا رہے ہیں کہ فرشتوں کے درمیان بھی رائے کا اختلاف ہوا. وہ اپنے اپنے حساب سے سوچے اور کس طریقے سے وہ اختلاف ختم ہو گیا. ایک حدیث پر غور کریں, صحیح مسلم کتاب التوبہ کتاب نمبر 49 حدیث نمبر 2766. ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, کان فی من کان قبلکم رجل قتل 99 نفسا, کہ تم لوگوں سے پہلے ایک آدمی ایسا تھا جس نے 99 قتل کیا. اس کے بعد کیا ہوا؟ فسأل عن أعلم أهل الأرض, تو اس نے سوال کیا کہ دنیا میں کوئی ہے جو عالم ہے جانکار ہے کہ میں جا کر یہ مسئلہ پوچھ لوں. فدل على راہب, تو ایک راہب کی طرف اس کی رہنمائی کی گئی. فعطا ہو, تو وہ اس کے پاس آیا. فقال, تو اس نے کہا, انہ قتل 99 نفسا, کہ اس نے 99 قتل کیا ہے. فہل له من توبۃ, کیا اس کے لیے توبہ کا دروازہ کھلا ہوا ہے. فقال, تو اس نے کہا, لا نہیں. فقتلہ, تو اس آدمی نے اس کو قتل کر دیا. فکمل بہ مئتا, تو اس طریقے سے 100 آدمی کو قتل کر چکا. اس کے بعد کیا ہوا؟ یہ راہب آدمی تھا, عالم تو تھا ہی نہیں. تو جو لوگ آج کل شیخ گوگل, شیخ یاہو, مفتی گوگل, مفتی یاہو بنے ہوئے ہیں تو ایسے ہی فتویٰ دیں گے, نقصان ہو جائے گا. بھائی توبہ کا دروازہ تو کھلا ہوا ہے, ہمیشہ کھلا ہوا جب تک غرغرہ چالو نہ ہو جائے. تو اس راہب آدمی نے اپنی طرف سے بول دیا تو اس کو بھی قتل کر دیا. اب 100 قتل ہو گئے. ثم سأل عن عالم اہل الارض, پھر اس نے دوسرے آدمی کا پتہ چلایا کہ کوئی ہے جاننے والا اس دنیا میں. تو اس کے بعد کیا ہوا؟ فدل على رجل عالم, تو اس کو کہا گیا کہ ہاں ایک عالم آدمی ہے, اس لیے عالم سے جڑ کے رہیے, علماء سے جڑ کے رہیے تو فائدہ ہوگا. اگر ادھر ادھر جڑ کے رہیں گے تو بڑا نقصان ہو سکتا ہے اور فتویٰ ادھر ادھر جا سکتا ہے. فقال, تو اس کے پاس آیا, اس نے کہا, انہ قتل 100 نفس, کہ اس نے 100 قتل کیا ہے. فہل له من توبۃ, کیا اس کے لیے توبہ کا دروازہ کھلا ہوا ہے. فقال, نعم, تو اس نے کہا, ہاں. ومن يحول بینہ وبین التوبہ, کون ہے جو توبہ کے درمیان اور اس کے درمیان حائل ہو جائے. جی نہیں, توبہ کا دروازہ کھلا ہوا ہے, دن رات اللہ تعالیٰ معاف کرنے کو تیار ہے. ان طلق الى ارض قزا و قزا, تم فلاں زمین کی طرف چلے جاؤ, تم فلاں جگہ پہ چلے جاؤ. فإن بها اناسا يعبدون الله, وہاں کے جو لوگ ہیں وہ ایک اللہ کی عبادت کرتے ہیں. فاعبد الله معهم, جاؤ ان کے ساتھ, تم بھی اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنا.
ولا ترجع الى ارضك، اور تم اپنے زمین میں مت جانا، تم اپنے گھر واپس مت جانا، انہا ارض سوء، بے شک وہ بری جگہ ہے، فانطلق حتى اذا نفس الطريق اتاه الموت، جیسے وہ چلا اور بیچ راستے میں پہنچا تو اس کو موت نے پکڑ لیا، موت اس کی آ گئی، فاختصمت فيه ملائكة الرحمة وملائكة العذاب، اب دیکھیے میں کہا نا رائے کا اختلاف، تو رحمت کے فرشتے اور عذاب کے فرشتے کے درمیان آپس میں باتا بحث ہو گئی، فاختصمت اس مسئلے میں، اس آدمی کے مسئلے میں رحمت کے فرشتے اور عذاب کے فرشتے جھگڑنے لگے، یعنی ایک اختلاف ہو گیا، دونوں کے درمیان اختلاف ہوا کہ اس کی روح کو لے کر جائیں گے کون، فقالت ملائکۃ الرحمۃ، تو رحمت کے فرشتے نے یہ کہا، جاء تائبا مقبلا بقلبه الى اللہ، ارے یہ تو سچی توبہ کر کے آیا ہے، سچا دل لے کر آیا ہے، اللہ کے پاس آیا ہے، اس لیے اس کی روح کو وہی لے کر جائیں گے، رحمت کے فرشتے نے یہ کہا، یہ دلیل دی کہ اس نے توبہ کر لیا ہے تو اس کی روح کو لے کر وہی جائیں گے، وقال ملائکۃ العذاب، اور عذاب کے فرشتے نے یہ کہا، انہ لم یعمل خیرا قط، اس آدمی نے تو کبھی بھلا کام کیا ہی نہیں، اچھا کام کیا ہی نہیں، تو اب کیا ہوگا، اس لیے اس کی روح کو لے کر وہی جانے والے ہیں، فآتاہم ملک فی صورت آدمی، تو ان دونوں کے پاس ایک تیسرا فرشتہ انسانی شکل میں آیا، فجعلوہ بینہم، اب ان لوگوں کے درمیان وہ فیصلہ کر رہے ہیں، وہ بتا رہے ہیں، قیسو ما بین الارضینی، تو تیسرے فرشتے نے یہ کہا زمین کا پیمانہ کرو، زمین کو ناپو، فعلا ایتہما کان ادنا فہو لہ، اب یہ کس زمین کے زیادہ قریب ہے، فقاسوہ، تو ان لوگوں نے پیمانہ کیا، زمین کو ناپا، فوجدوہ ادنا الی الارض اللتی ارادا، تو وہ آدمی جو جا رہا تھا جس شہر میں جہاں کے لوگ اچھے تھے تو اس کے قریب ہے وہ جس کا اس نے ارادہ کیا تھا، یعنی وہ صحیح جگہ پہ جا رہا تھا، فقبضتہ الملائکۃ الرحمۃ، تو رحمت کے فرشتے نے اس کی روح کو لے لیا، کیونکہ اس نے توبہ کیا، صحیح جگہ پہ جا رہا تھا، اس کی نیت صحیح تھی، تو اس لیے رحمت کے فرشتے نے اس کی روح قبض کر لی اور اس کی روح کو لے کر چلے گئے، یہاں دیکھا آپ نے رحمت کے فرشتے اور عذاب کے فرشتے کے درمیان اختلاف ہوا، پھر اختلاف کا حل بھی نکل آیا، تو بھئی کون سا ایسا اختلاف ہے جس میں حل نہ نکلے، ناظرین کرام، لیکن ہم اور آپ نیت صحیح رکھیں گے تب نا، قرآن اور حدیث میں ڈھونڈیں گے تو اختلاف کا حل نکل سکتا ہے، ورنہ اختلاف کا حل نہیں نکلے گا، اگر جھگڑا ہو تو صلح ہو سکتی ہے، لیکن اگر رگڑا ہو صلح کیسے ہوگی، نہیں ہو سکتی، صحابہ کرام کیسے تھے کہ دشمن کو کبھی موقع نہیں دیتے تھے، ہم اور آپ تو دشمن کو موقع دے رہے ہیں، مجھے اپنوں نے لوٹا غیروں میں کہاں دم تھا، مجھے اپنوں نے لوٹا غیروں میں کہاں دم تھا، میری کشتی وہاں ڈوبی جہاں پانی کم تھا، کون ہے، اپنے لوگ ہی تو شکایت کر رہے ہیں، ایک دوسرے کے دشمن بنے بیٹھے ہیں، اب غور کریں، جو درد ملا اپنوں سے ملا، غیروں سے شکایت کون کرے، جو زخم دیا پھولوں نے دیا، کانٹوں سے شکایت کون کرے، در تو اپنے والوں ہی سے ملا ہے، دوسرے سے کہاں ملا، اور پھول ہی سے ہم کو زخم ہو گیا تو کانٹے کی شکایت کیا کرنے جائے گی، جی کانٹا چبھ گیا، تو پھول اپنے والے لوگ ہیں، پھول ہی نے اتنا زخم پہنچا دیا ہے، کانٹے کی شکایت اب نہیں بچی، اس لیے شاعر نے کہا، جو درد ملا اپنوں سے ملا، غیروں سے شکایت کون کرے، جو زخم دیا پھولوں نے دیا، کانٹوں سے شکایت کون کرے، یاد رکھیے گا، مرتے ہیں ہم اور آپ نام کے لیے، جی نہیں، قوم کے فائدے کے لیے مریے تو اس کا بڑا فائدہ ہے، اپنوں نے ہی حصہ لیا ہے اس کار خیر میں، اپنوں نے ہی حصہ لیا ہے اس کار خیر میں، ورنہ تو غیر کچھ بھی ہمارا نہ کر سکے، دل کے پھپھولے جل اٹھے سینے کے داغ سے، اس گھر کو آگ لگ گئی گھر کے چراغ سے، گھر کے چراغ ہی سے آگ لگ گئی، دوسرا کیا آگ لگائے گا، اس لیے میرے بھائیو، جب بھی بات آ جائے دوسروں کے ساتھ کیا رہنا، تو شیشہ پلائی ہوئی دیوار بن جائیے، آپ غور کرتے ہوئے چلے دیکھیں، علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، دونوں کے درمیان اختلاف ہے، اور آپ کو معلوم ہے جنگ صفین جو ہوئی ہے، لگ بھگ 70,000 دونوں طرف سے مارے گئے ہیں،
رومی بادشاہ کو موقع ملا کہ اس لڑائی جھگڑے سے فائدہ اٹھا لے تو معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا کہا؟ غور کرنے کی بات ہے بھائی، آپسی اختلاف ہے لیکن ہمارے اختلاف سے دوسرے فائدہ نہ اٹھائیں۔ اب غور کیجئے، تاریخی جملہ ہے وہ، البدایہ و نہایہ جلد نمبر 8 صفحہ نمبر 513 اور 514 ہے۔ واللہ لئن لم تنتہی وترجع الی بلادک یا لعین لاصطلحن انا وابن عمی علیک ولاخرجنک من جمیع بلادک ولازیقن علیک الارض بما رہبت۔ رومی بادشاہ کو موقع مل گیا اب مسلمانوں کے پاس آ جائے اور ان کی حکومت چھین لے، تو کہا اللہ کی قسم اگر تو اپنے شہر واپس نہیں جائے گا، اے لعین، اے رومی کتے، سن لے، میں اور میرے چچا کا بیٹا تیرے اوپر حملہ آور ہوگا۔ چچا کا بیٹا سے مراد علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ہم ایک ہو جائیں گے، رائے کا ہمارے اختلاف ہے، اور ہم تم کو تمہاری زمین سے بھی نکال دیں گے، اور تمہاری زمین جو ہے وہ تمہارے اوپر تنگ کر دیں گے، جو آج زمین کشادہ ہے وہ تنگ ہو جائے گی۔ آپس کے اختلاف سے فائدہ مت اٹھانا۔ لیکن آج دیکھ لیے، کہنے کو تو مسلمانوں کے بہت سارے ممالک ہیں لیکن کیا ایک دوسرے کے کام آ رہے ہیں؟ نہیں کام آ رہے۔ تو اسلامی معاملے میں، دینی معاملے میں، آپسی معاملے میں دوسرے کو نہیں لانا بیچ میں۔ اگر ہم اور آپ اختلاف کریں گے تو دوسرے لوگ فائدہ اٹھا لیں گے، اور فائدہ اٹھا رہے ہیں، ہم دیکھ رہے ہیں دنیا میں یہ سب چیزیں نظر آ رہی ہے۔ تو رائے کا اختلاف ہو سکتا ہے، رائے کے اختلاف کو جسمانی اختلاف میں نہ بدلیں، دشمنی میں تبدیل نہ کریں۔ اگر ہم اور آپ یہ فلسفہ سمجھ گئے ہیں تو ہمارے لیے کامیابی ہے، نہیں سمجھے ہیں تو ہمارا بڑا نقصان ہے۔ اب آئیے کوشش کریں کہ ہم اور آپ اپنے اختلاف کو ختم کریں۔ بنیاد کیا ہو سکتی ہے؟ قرآن اور حدیث۔ وہ آیت سے بحبل اللہ جمیع ولا تفرقوا، سورہ آل عمران سورہ نمبر 3 آیت نمبر 103، لوگوں اللہ کی رسی کو مضبوطی کے ساتھ تھام لو اور آپس میں جدائی مت پیدا کرو۔ جب تک قرآن کے حساب سے ہم اور آپ نہیں چلیں گے، اختلاف کبھی ختم نہیں ہوگا۔ لوگ بولتے ہیں نا کہ جی نہیں، بات نہیں کرنے کا۔ جب تک ہم اور آپ اپنے جھگڑے کو قرآن کی عدالت میں نہیں لے جائیں گے، ہمارا جھگڑا ختم نہیں ہوگا۔ جب تک ہم اور آپ اپنے جھگڑے کو حدیث کی عدالت میں نہیں لے جائیں گے، ہمارا جھگڑا ختم نہیں ہوگا۔ کیا چیز کا جھگڑا؟ چند چیزوں کا جھگڑا ہے، ہم نے اس کو بڑا مدعا بنا رکھا ہے۔ آئیے دیکھتے ہیں، اب ہر چیز کو ہم قرآن کی عدالت میں لے جائیں گے، حدیث کی عدالت میں لے جائیں گے۔ اگر ہم نے اور آپ نے ایسا طریقہ بنا لیا ہے تو ہمارے اختلاف ابھی کے ابھی ختم ہو سکتے ہیں۔ آپ دیکھ لیں، فقہی مسائل ہے، اس کے اندر اختلاف ہے، تو ہر لڑائی جھگڑے کا حل کہاں ملے گا؟ جھگڑے کا حل قرآن میں ہے، جھگڑے کا حل حدیث میں ہے۔ قرآن کی آیت سورہ نساء سورہ نمبر 4 آیت نمبر 59، یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول واولی الامر منکم فان تنازعتم فی شیء فردوه الی اللہ والرسول۔ اے ایمان والو، اللہ کی بات مانو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات مانو، اور جو تمہارے اولی الامر ہیں، ذمہ دار ہیں، علماء ہیں، ان کی بات مانو تو ٹھیک ہے، لیکن آگے کیا؟ فان تنازعتم فی شیء فردوه الی اللہ والرسول، لیکن جب آپس میں لڑائی جھگڑا ہو جائے تو کیا کرو؟ اس معاملے کو اللہ کی طرف لوٹاؤ دو، اور اس معاملے کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف لوٹا دو۔ جب جھگڑا ہو جائے تو قرآن کی طرف آؤ، جب جھگڑا ہو جائے تو حدیث کی طرف آؤ۔ اگر یہ پیمانہ ہم نے بنا لیا ہے تو ہمارا جھگڑا ختم ہو سکتا، اگر یہ پیمانہ نہیں بنے گا تو جھگڑا کبھی بھی ختم نہیں ہوگا، رگڑے کی صورت میں ہوتا جائے گا۔ سر پھول لیں گے، ایک دوسرے کو برا بلا کہیں گے، ایک دوسرے کے خلاف پڑے رہیں گے، ایک دوسرے کی غیبت کریں گے، ایک دوسرے کو نیچا گرانے کے چکر میں رہیں گے، اور آج وہی ہو رہا ہے، اس لیے اس سے بچ کے رہیے۔ حدیث کی اہمیت بیان کرتے ہوئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، موطا کے اندر ایک روایت ہے، کتاب القدر حدیث نمبر 3، ترکت فیکم امرین لن تضلوا ما مسکتم بهما کتاب اللہ و سنت نبیہ۔ میں تم لوگوں کے درمیان دو چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں، اگر اس کو مضبوطی کے ساتھ تھامے رہو گے تو کبھی گمراہ نہیں ہوگے، ایک ہے اللہ کی کتاب اور دوسرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت۔ مسترک حاکم کتاب العلم حدیث نمبر 319، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انی قد ترکت فیکم شیئین لن تضلوا بعدہما کتاب اللہ و سنتی۔ بے شک میں تم لوگوں کے درمیان دو چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں، اگر تم اس کو پکڑ کے رکھو گے تو کبھی گمراہ نہیں ہوگے، ایک ہے اللہ کی کتاب اور دوسرے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت۔ کاش کہ یہ ہو جائے، ہر جھگڑے کا حل ہم اور آپ اس میں دیکھ لیں تو کتنا بڑا فائدہ ہے۔ آپ کو جھگڑا ہے، جی قرآن میں یہ لکھا ہوا ہے، اس کا حل یہ، حدیث میں یہ لکھا ہوا ہے، میرا جھگڑا ہے، میں عمل کرتا ہوں، تو جی قرآن میں یہ لکھا ہوا ہے، حدیث میں یہ لکھا ہوا ہے، تو آپ بھی کہیں جی میں عمل کرتا ہوں، قرآن میں یہ لکھا ہوا، حدیث میں یہ لکھا ہوا ہے۔
अगर ये कहेंगे कि इतने लोग ऐसे थे, वो इमाम साहब थे, वो थे, अल्हम्दुलिल्लाह किसी भी इमाम ने ये नहीं कहा कि कुरान और हदीस को छोड़ दो, मेरी बात मानो। आइए गौर करते चले। चारों इमामों के नज़दीक, और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास तो बहुत सारे इमाम हैं, लेकिन चारों इमाम जो है फ़िक्ह के बड़े इमाम हैं अल्हम्दुलिल्लाह। अपने पास हदीसों के भी बड़े इमाम हैं, अपने पास तफसीर के भी बड़े इमाम हैं। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह हदीस के इमाम हैं, इमामुल मुहद्दिसीन है। हाफिज़ इब्न कसीर रहमतुल्लाह अलैह तफसीर के इमाम हैं, और तफसीर के अंदर इमामों के इमाम अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हैं। तो अपने यहाँ फ़िक्ह में भी इमाम हैं, इमाम अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह फ़िक्ह में इमाम हैं। चारों इमाम, इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह, इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह, इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह अलैह, किसी ने ये नहीं कहा कि जी मेरी बात ले लो और कुरान और हदीस को छोड़ दो। सब ने यही कहा कुरान और हदीस को पकड़ लो। तो हम और आप उनके तरीके पर क्यों नहीं चलते हैं? अगर उन्हीं के बताए हुए रास्ते पर चलें तो फिर भी हमारा फ़ायदा, झगड़ा नहीं होगा। क्या चारों इमामों ने यह कहा कि आपस में लड़ाई झगड़ा करो, गिबत चुगलखोरी करो, आपस में एक दूसरे का सर फोड़ दो, एक दूसरे की मस्जिद को कब्ज़ा कर लो, एक दूसरे को बुरा भला कहो, एक दूसरे से दुश्मनी मोल लो, एक दूसरे से बातचीत बंद रखो, एक दूसरे का मजाक उड़ाओ, एक दूसरे को गाली दो? कहा है? तो हम किसके तरीके पर चल रहे हैं भाई? अपने नफ्स के ग़ुलाम हो गए। इसलिए आइए देखते चलें। मीज़ानुल इतदाल जिल नंबर एक सफ़ा नंबर 19 मुकदमा के अंदर है। इमाम अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं, इज़ा सहल हदीस फ़हुआ मज़हबी, सही हदीस मेरा मज़हब है। इसे ये पता चला इमाम साहब के नज़दीक हदीस ज़ईब भी होती थी जिस पर वो अमल नहीं करते थे। आजकल कुछ लोग मजाक उड़ाते, अच्छा ये बताइए आपके घर में दादा है और आपके घर में चाचा है, तो दादा को जो बूढ़े हो गए घर से बाहर निकाल दीजिएगा, मैं आपकी बात मान गया। लेकिन कुरान और हदीस के सिलसिले में अपना दिमाग लगाना ये कहाँ की अक्लमंदी है? चलिए मैं आपके हिसाब से ही आपसे बात करता हूँ, या जिसके दिमाग में ऐसा है उसी के हिसाब से बात करता हूँ। घर के अंदर चाचा है और घर के अंदर दादा है, दोनों मौजूद हैं, तो आप ही ये बताइए अगर मार्केट जाना हो तो दादा को भेजिएगा या चाचा को भेजिएगा? मार्केट दादा जाएंगे या चाचा जाएंगे? ताकत दादा के अंदर है या चाचा के अंदर है? तो चाचा के अंदर ताकत है, दादा के अंदर ताकत कहाँ है? तो दादा घर में बैठे रहेंगे और काम के लिए चाचा घर से बाहर जाएंगे। तो इससे ये पता चला सही हदीस अमल के लिए है, ज़ईफ हदीस अपना दादा की तरह बैठी रहेगी, कोई काम नहीं करेगी। भाई है तो है, इतनी सही हदीसें मौजूद है कि उस पर ही अमल हो जाए तो झगड़ा ख़त्म हो जाए। तो इसलिए दादा और चाचा की मिसाल देना सही नहीं है। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं सही हदीस मेरा मज़हब है। तो जो भी इमाम साहब के तरीके पर चलेगा, सही हदीस को मानेगा, वो इमाम साहब का फॉलोअर है, इमाम साहब की बात मानने वाला है। अल्लाह हम सब को इमाम साहब के इस कौल के हिसाब से चलने की तौफीक दे, ज़ोर से बोलिए आमीन। चलिए इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह क्या कहते हैं, सुन्नत की अहमियत उनके नज़दीक क्या है? अल मकासिदुल हसना सखावी किताब है, जिल नंबर एक सफ़ा नंबर 513 हदीस नंबर 815। कुल अहदिन युखज़ु मिन कौलिही व युरद इल्ला साहिब हाज़ल क़ब्र सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हर आदमी की बात ली जा सकती है और रद्द की जा सकती है, बात ली भी जा सकती है और रद्द भी की जा सकती है, बात को छोड़ा भी जा सकता है, लेकिन इस कब्र वाले की बात को छोड़ा नहीं जा सकता, यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात कभी रद्द नहीं हो सकती। तो कल क़यामत के दिन इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह कह देंगे जी मैंने तो बोल दिया था, इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह भी कहेंगे जी मैंने तो बता दिया था कि सही हदीस मेरा मज़हब है, उन्होंने तो कभी नहीं कहा कि हदीस को छोड़ दो मेरी बात मानो। इसलिए नाज़रीन किराम तशद्दुद नहीं करना, सख्ती नहीं करनी, सही चीज़ पढ़ना है, नादानी है, जहालत है, इसलिए हम और आप इधर उधर की बातें करते रहते हैं। कुछ उलमा जो नए पढ़ लिख कर आए ना, ज़रा तैश में आ जाते, असल में सही आलिम को भी तो हम और आप नहीं भेज रहे हैं, कहाँ, मदरसे के अंदर। तो अगर झगड़े वाले को भेजिएगा तो ऐसा ही समाज के अंदर झगड़ा होता रहेगा। भाई आपस में इमाम लोग तो कभी नहीं झगड़ते थे, फुकहा कभी नहीं झगड़ते थे, एक दूसरे की गीबत नहीं करते थे, चुगलखोरी नहीं करते थे। आइए देखें इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह अलैह की नज़र में सुन्नत की अहमियत क्या है। मीज़ानुल इतदाल जिल नंबर एक सफ़ा नंबर 19 इज़ा सहल हदीस फ़हुआ मज़हबी, सही हदीस ही मेरा मज़हब है। वइज़ा वजदतुम फ़ी किताबी खल्फ सुन्नत रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फदऊ कौली वकूलू बिसुन्नत रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।
اور جب تم میری کتاب میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے خلاف کوئی چیز پاؤ تو میری بات کو دیوار پہ مار دو اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو لے لو. تو آج کس کی بات ہونی چاہیے؟ اللہ کی بات ہونی چاہیے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ہونی چاہیے. لیکن دیکھ لیجئے ہو رہا ہے کیا، بزرگوں کی بات ہو رہی ہے لیکن اللہ کی بات نہیں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات نہیں ہے. آج دیکھ لیجئے ہمارے جلسے جلوس میں واقعات بیان کیے جا رہے ہیں، قرآن کی آیت کتنی مرتبہ پڑھا جا رہا ہے، کتنی آیتیں پڑھی جا رہی ہے، کتنی حدیثیں سنائی جا رہی ہے. تو اللہ سے کس کو محبت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کس کو محبت ہے؟ آئیے دیکھیں امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک حدیث کی اہمیت کیا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کی اہمیت کیا ہے. البدایہ و نہایہ جل نمبر 10 صفحہ نمبر 783 218 ہجری کے واقعہ میں یہ قول لکھا ہوا ہے، یا امیر المؤمنین اوتونی شیئن من کتاب اللہ او سنت رسول ہی صلی اللہ علیہ وسلم حتی اقول بہ. اس زمانے کا جو بادشاہ تھا اس نے یہ کہا نا کہ آپ کہیے کہ قرآن مخلوق ہے. بولے نہیں میں کیسے بول دوں قرآن مخلوق ہے، قرآن اللہ کا کلام ہے، اللہ کی بات ہے، آپ مجھے قرآن سے کوئی دلیل دے دیجئے، حدیث سے بتا دیجئے تو میں ماننے کے لیے تیار ہوں. جیل چلے گئے لیکن مانا نہیں. آج ان کے ماننے والے صحیح بات کے لیے جیل جائیں گے؟ کہاں بھائی، کون جائے گا جیل؟ مار کھانا کون پسند کرے گا؟ بولے ان کے پیٹھ پر جو درہ مارا جاتا اگر وہ ہاتھی پہ مار دیا جائے تو بل بلانے لگے. مار کھانا گوارا کیا، جیل میں جانا گوارا کیا، لیکن حق بات سے پیچھے نہیں ہٹے. اللہ سے محبت، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت. تو یہ لوگ ایسے تھے، نیک لوگ تھے، اللہ والے تھے، آپس میں جھگڑتے نہیں تھے، ایک دوسرے کو برا بھلا نہیں کہتے تھے. کاش کہ ہم اور آپ ان کے طریقے پر چلیں تو ہمارا فائدہ ہو جائے، اگر طریقے پر نہیں چلیں گے تو بڑا نقصان ہے. سماج کو اچھا بنائیے، بزرگوں کے طریقے پر چلیے تو فائدہ ہے، اور ہم اور آپ ایک بن کے رہیں گے تو اس کا فائدہ ہے. اب آئیے دیکھتے چلیں اختلافات کس صورت میں ہمیں نظر آ رہے ہیں، کیا لگتا ہے ہمیں اور آپ کو، کیا چیز میں اختلاف، کیا اتنا بڑا اختلاف ہے؟ اچھا یہ بتائیے قرآن کتنے ہیں بھائی، ایک ہے کہ چار ہے، یا 8 ہے، 12 ہے، 14 ہے، 15 ہے، 20 ہے؟ قرآن ایک ہے نا، اختلاف ہے؟ کوئی اختلاف نہیں. کعبہ ایک ہے کہ 4 ہے، 8 ہے، 15 ہے، 20 ہے، 24 ہے، کتنے ہیں بھائی؟ کعبہ ایک ہی ہے. اللہ کتنے ہیں؟ نعوذ باللہ، دیکھیں کیسے سوال مولوی صاحب پوچھ رہے ہیں. اللہ ایک ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک ہے، نماز 5 وقت کی ہے، کوئی بولا 6 وقت کی ہے، ظہر کی 4 رکعت فرض ہے، جی نہیں میں 3 ہی رکعت پڑھوں گا، ایسا ہے کیا؟ مغرب میں 3 رکعت، ہاں نہیں 4 رکعت میں پڑھوں گا، کوئی اختلاف؟ رکعت میں کوئی اختلاف نہیں. پھر اسی طرح نا عشاء کے اندر 4 رکعت فرض ہے، نہ بھائی 6 رکعت میں پڑھوں گا، ہے کوئی اختلاف؟ تو نماز کے سلسلے میں نہیں. روزے کے سلسلے میں ہے اختلاف؟ نہیں میں 2 مہینے کا روزہ رکھوں گا، ہاں نہیں وہ امام صاحب بولے 3 مہینے کا روزہ رکھنا، ہے کیا ایسا؟ جی نہیں بھائی 15 دن کا روزہ رکھنا، کوئی اختلاف نہیں ہے. عید بقرعید میں کوئی اختلاف ہے؟ کوئی اختلاف نہیں بھائی. بھائی سودی کام نہیں کرنا، بیاج والا کام نہیں کرنا، اختلاف ہے؟ کوئی اختلاف نہیں. زنا کے قریب نہیں جانا، کوئی اختلاف نہیں. حرام مال نہیں کھانا، سب لوگ ایک ہیں، ایک اللہ کے معاملے میں ایک ہے، کیا چیز کا اختلاف؟ عبادات میں اختلاف ہے. زکوٰۃ ادا کرنا، جی زکوٰۃ تو ادا کرنی ہی ہے. حج پہ جانا، او جی حج پہ تو جانا ہے. نہیں حج کیا کریں گے، وہ پہلے کر لیتے، رمضان سے پہلے حج کر لیتے. چاروں اماموں میں کوئی اختلاف؟ کوئی اختلاف. کیا چیز کا اختلاف، کتنا بڑا اختلاف؟ 5 چیزیں اسلام کی بنیاد ہے، توحید، لا الہ الا اللہ، محمد الرسول اللہ، اس میں اختلاف؟ کوئی اختلاف نہیں. نماز ہے، اس میں اختلاف؟ کوئی اختلاف نہیں. روزہ ہے، کوئی اختلاف؟ کوئی اختلاف نہیں. جی زکوٰۃ ہے، کوئی اختلاف؟ کوئی اختلاف نہیں. حج ہے، کوئی اختلاف؟ کچھ نہیں. پلرس آف اسلام میں کوئی اختلاف نہیں ہے. اتنا بڑا مسئلہ ہے تو ہم اور آپ کہاں جھگڑ رہے ہیں، کہاں جا رہے ہیں، کس نے کہا ہے جھگڑنے کو؟ فلاں آدمی نماز نہیں پڑھتا، اس کے لیے کبھی مناظرہ نہیں ہوا؟ ہوا مناظرہ، بولیے مناظرہ ہوا؟ سودی کاروبار کر رہا، مناظرہ ہوا؟ قرآن کے اندر جو بڑے بڑے گناہ ہیں، جس کو اللہ نے بڑے گناہ کہے، اس پر کبھی مناظرہ ہوا؟ حدیث کے اندر جو بڑے بڑے گناہ ہیں، اس پر کبھی مناظرہ ہوا؟ بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے. اب دیکھیے ہلکی پھلکی چیز پر شیطان نے ہم کو بھکا دیا ہے، کیا فلسفہ ہے، کیا کر رہے ہیں ہم اور آپ، کیسے اختلافات ہیں، کیا اتنے بڑے اختلافات ہیں جس کو قرآن و حدیث نے بڑی اہمیت دی ہے؟ نہیں ہے میرے بھائیو، سامعین کرام، ناظرین کرام، ہمیں اور آپ کو غور کرنا ہے. اتنے بڑے اختلافات ہیں ہی نہیں کہ ہم ایک دوسرے کے دشمن بن جائیں. انشاءاللہ آئندہ نشست میں بھی
اس پر بات ہوگی، کہیں جائیے گا نہیں، بہت اہم موضوع ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہم لوگوں کو ایک بنا دے، نیک بنا دے، آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، وصلی اللہ علیہ نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔